بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ رب زدنی علما۔ میرے پروردگار، مجھے اور زیادہ علم دے۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ میرے پروردگار، ہم کو دنیا میں بھی نعمت عطا فرما اور آخرت میں بھی نعمت بخش، اور دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھ۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اے میرے پروردگار، اس کام کے لیے میرا سینہ کھول دے، اور میرا کام آسان کر دے، اور میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ وہ میری بات سمجھ لے۔ ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين۔ اے پروردگار، ہم پر صبر کے دہانے کھول دے، اور ہمیں ثابت قدم رکھ، اور لشکر کفار پر فتح یاب کر۔ ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب۔ اے پروردگار، حساب کتاب کے دن میری اور میرے ماں باپ کی اور مومنوں کی مغفرت کر۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب۔ اے پروردگار، جب تو نے ہمیں ہدایت بخشی ہے تو اس کے بعد ہمارے دلوں میں بھی کجی نہ پیدا کر، اور ہمیں اپنے یہاں سے رحمت عطا فرما، تو بڑا عطا فرمانے والا ہے۔ سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم۔ تو پاک ہے، جتنا علم تو نے ہمیں بخشا ہے اس کے سوا ہمیں کچھ معلوم نہیں، بے شک تو دانا ہے حکمت والا ہے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا۔
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. اے پروردگار، اگر ہم سے بھول یا چوک ہو گئی ہو تو ہم سے معاوضہ نہ کر. اے پروردگار، ہم پر ایسا بوجھ نہ ڈال جیسا تو نے ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا تھا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اے پروردگار، جتنا بوجھ اٹھانے کی ہم میں طاقت نہیں اتنا بوجھ ہم پر نہ رکھ، اور اے پروردگار ہمارے گناہوں سے درگزر کر اور ہمیں بخش دے، اور ہم پر رحم فرما، تو ہی ہمارا مددگار ہے، تو ہم کو کافروں پر غالب کر. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اے ہمارے پروردگار، ہم کو ظالم لوگوں کے ہاتھ سے آزمائش میں نہ ڈال، اور اپنی رحمت سے ہمیں قوم کفار سے نجات بخش. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے پروردگار، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اور اگر تو ہمیں نہیں بخشے گا اور ہم پر رحم نہیں کرے گا تو ہم تباہ ہو جائیں گے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اے ہمارے پروردگار، ہم سے یہ خدمت قبول فرما، بے شک تو سننے والا ہے، جاننے والا ہے. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اے پروردگار، ہم ایمان لے آئے سو ہم کو ہمارے گناہ معاف فرما، اور ہم کو دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھ. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اے ہمارے پروردگار، ہم پر اپنے یہاں سے رحمت نازل فرما، اور ہمارے کام میں درستی کے سامان مہیا کر. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اے پروردگار، ہمارے گناہ اور زیادتیاں جو ہم اپنے کاموں میں کرتے رہے ہیں معاف فرما،
اور ہم کو ثابت قدم رکھ اور کافروں پر فتح عنایت کر. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اے پروردگار، ہمارے اور ہمارے بھائیوں کے جو ہم سے پہلے ایمان لائے ہیں گناہ معاف فرما، اور مومنوں کی طرف سے ہمارے دل میں کینہ و حسد نہ پیدا ہونے دے. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.